بسم الله الرحمن الرحيم رغبة في زيارتهم وتصديقا تصديق کا جملہ بڑا عجیب ہے تصدیق کرتے ہوئے سمجھ دیجئے تصدیق اسی معنوں میں استعمال ہو رہا ہے جو آپ اردو میں استعمال کرتے ہیں ہاں میں مانتا ہوں جو جس کو آپ کہتے ہیں میں مانتا ہوں کان ائمتہ شفعاءہ قیامت میں جن جن اماموں کی زیارت کی ہوگی اس نے وہ سب کے سب شفیع ہوں گے شفاعت کریں گے امام رضا نے فرمایا خدا کی قسم ہم میں سے ایک اگر کسی کی شفاعت کر دو جہنم میں نہیں جائے اب میں آپ سے ایک جملہ کہوں کتنی بدنصیبی کی بات ہے کہ ایسے ائمہ ہوں شفاعت کے لیے تیار ہوں اور ہم گناہ کی زندگی گزاریں ہمارے گھروں میں عبادت رخصت ہو جائے بچیاں میری بچیاں میری بیٹیاں پردہ نہ کریں اور طاقت نہ ہو امام سے میں اس سے زیادہ تبلیغ کرنا نہیں چاہتا یہاں پر کوئی بات بتانا نہیں چاہتا اور نہ میں تبلیغ کرنا چاہ رہا ہوں اس وقت لیکن یہ جو چیز امام کے دل کو دکھ دیتی ہے ہماری بچیاں بیٹیاں آتی ہیں مجلس میں آ رہی ہیں یہاں کہیں بھی جائیں میں پردے کی بات ہی نہیں کروں گا جانے سے پہلے آئینے میں دیکھیں اپنے آپ کو میں فاطمہ زہرا کے بیٹے کا پرسا دینے جا رہی ہوں کیا میرا لباس اس لائق ہے کہ نہیں ہے ختم پھر نکلو گھر سے باہر اب میں فقہی مسئلے بتاؤں یہ وہ چپل ایسی حجاب ایسا اسکارف ایسا فلاں ایسا دیکھو کہ ایک ایک چیز کو میری بچیاں میری بیٹیاں دیکھیں کہ کیا یہ جو میں جا رہی ہوں فاطمہ زہرا کے بیٹے کا پرسا دینا کیا میرا یہ حلیہ صحیح ہے کہ نہیں ہے بس ختم ہو جائے میں اس سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا تو تمام کے تمام ائمہ شفیع ہوں گے اس کے قیامت میں یہ بات ختم ہو گئی